अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आपको इल्म है कि हम आजकल एक मौजू पर लेक्चर दे रहे हैं और ये लेक्चर है कि अगर जिनसी अमल करते हुए अज़ाए तनासल ढीला पड़ जाए तो इस सिलसिले में हम बात कर रहे हैं। दोस्तों, आज जो दुआ हमने स्टडी करनी है उसका नाम है फार्मिका रूफा, और हम ये देखेंगे कि फार्मिका रूफा को जिनसी अमल में अज़ाए तनासल में सख्ती ना आने से हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। असल में ये दुआ जोड़ों के सोजिश में इस्तेमाल होती है। वैसे अगर हम देखें तो फार्मिका रूफा या तो जोड़ों के दर्दों में इस्तेमाल होती है और या फिर पार्टिकेरिया के लिए इस्तेमाल होती है। लेकिन हमने एक ऐसा स्केच तैयार करना है, एक ऐसी तस्वीर तैयार करनी है कि अगर हम जिनसी अज़ा में सख्ती ना आना, यानी कि ऐसा कोई मरीज़ हो जो अज़ाए तनासल में कमज़ोरी महसूस कर रहा हो, ख़ास तौर पर दौरान जमा, तो उसके लिए हम फार्मिका रूफा को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। फार्मिका रूफा का इस्तेमाल हम जिनसी कमज़ोरी में इसका इस्तेमाल बहुत आसानी से और बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस दुआ की एक तस्वीर बनाना चाहते हैं ताकि आप अच्छे तरीके से इस दुआ को समझ सकें, इसकी की पॉइंट उसको नोट कर सकें, और अगर यही की पॉइंट आपको किसी भी मरीज़ में मिलते हैं तो आप उसे इस्तेमाल में ला सकें। छोटे बड़े जोड़ों का वर्म, इसमें तमाम जोड़ों का वर्म होता है। जोड़ सूजे होते हैं और इनमें दर्द होता है। एक जोड़ सूजे होते हैं और एक इनमें दर्द होता है। और दर्द हरकत करने से, जैसे ब्रायोनिया में दर्द हरकत करने से बढ़ जाता है और दबाने से कम हो जाता है। ये आमतौर पर जिस्म के दाएं हिस्से पर बाएं की निस्बत ज़्यादा अच्छा असर करती है। पुराना नकरस यानी पुरानी जोड़ों की दर्द, जोड़ों की ईंधन। लेकिन बाज़ दफ़ा नकज़ समीतों के यकदम ज़ाहिर होने से, यानी कि यकजक जोड़ों का दर्द शुरू हो जाए और उसके इब्तदाई दर्जे में भी ये बाकमाल काम करती है। और इस किस्म के दर्द असबी नोयत के होते हैं, यानी कि तेज़ दर्द होते हैं। आपको इल्म है कि जब दर्द असबी नोयत का होता है तो वो नाकाबिले बर्दाश्त होता है। चेहरे की टीबी, चेहरे की टीबी, चेहरे के जिल्द की टीबी और कैंसर, गुर्दों की पुरानी सोजिश, ज़्यादा बोझ उठाने से, जैसे हम रोस्टॉक्स को इस्तेमाल करते हैं कि अगर यकदम कोई चीज़ उठाई और कमर में दर्द शुरू हो जाए तो जैसे हम रोस्टॉक्स का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही अगर ज़्यादा बोझ उठाने से कोई होने वाली कोई भी शिकायत हो तो उसमें हम फार्मिका रूफा को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सकता जैसे आवारस, यानी कि मरीज बिल्कुल गुमसुम हो जाता है। इस दुआ की एफिनिटी क्या है
دعا ناک، پہانے کی آنت، مثانہ اور رحم مسا جیسی رسولیاں بننے کو روکتی ہے، اور ایسا محسوس ہوتا ہے، اس میں خاص احساس جو ہے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے پیشانی میں کوئی بلبلا سا پھٹ رہا ہے۔ درد کا احساس ایسے ہوتا ہے جیسے پیشانی میں کوئی بلبلا پھٹ رہا ہے۔ شام کو حافظہ بالکل جواب دے جائے، یعنی کہ شام کو اتنی زیادہ ذہنی تھکاوٹ ہو جاتی ہے کہ اس کی یادداشت بالکل ختم ہو جاتی ہے، حافظہ بالکل جواب دے دیتا ہے، ویسے خوشباش ہوتا ہے۔ زکام جس میں یہ محسوس ہو کہ ناک بند ہے، حالانکہ بند نہ ہو لیکن ایسے محسوس ہو کہ زکام کی وجہ سے ناک بند ہو چکی ہے۔ گینٹھیا کے باعث پتلی کا ورم، نواسیر، صبح کے وقت تھوڑی سی ریا خارج کرنا بھی مشکل ہو جائے، یعنی کہ صبح کے وقت تھوڑی سی بھی ہوا خارج کرنے میں بہت زیادہ دشواری پیدا ہوتی ہے۔ پہانا ہونے سے پہلے ناف میں درد ہوتی ہے، اس کے آس پاس گلائی میں درد ہوتی ہے۔ خون ملا اور البیومن والا پیشاب آتا ہے، پیشاب کی زور کی حاجت ہوتی ہے، گلا بالکل خشک ہوتا ہے، گلے میں اریٹیشن یعنی کہ خراش وغیرہ ہوتی ہے جو رات کے وقت زیادہ ہو، احتلام ہوتا ہے، کمزوری، اور ہر وقت مریض کا ذہن جنسی خواہشات کی طرف متوجہ ہوتا ہے، یعنی کہ ہر وقت مریض کو جنسی خواہشات گھیرے رہتی ہیں۔ ٹانگوں کی کمزوری ہوتی ہے، کولوں میں درد ہوتا ہے، گینٹھیا کا درد، اور اس میں پسینہ آنے سے آرام نہ ملے۔ ویسے آپ نے دیکھا ہے کہ پسینہ آنے سے اکثر جوڑ کھل جاتے ہیں، جوڑ ہلکے ہو جاتے ہیں، لیکن اس کو باوجود پسینہ آئے لیکن جوڑوں کا درد کم نہیں ہوتا۔ دوستو، آپ نے اس دعا میں 3 چیزیں یاد رکھنی ہیں: جنسی کمزوری ہونا، جوڑوں کا درد ہونا، اور درد کے ساتھ جوڑوں کا سوجا ہوا ہونا، اور پسینہ آنے کے باوجود جوڑوں کے درد کو آرام نہ ہونا۔ جوڑوں کے درد کو حرکت کرنے سے زیادتی ہونا اور دبانے سے سکون ملنا۔ تو یہ چند علامات آپ نے ذہن نشین کرنی ہیں، اور اگر جنسی کمزوری کے ساتھ جوڑوں کی درد ہو اور شام کو حافظہ جواب دے جائے، پیشانی میں احساس ہو کہ جیسے کوئی بلبلا پھٹا ہے، تو یہی فارمیکا روفا کی پہچان ہے، یعنی کہ اس میں جوڑوں کی درد ضرور ہوتی ہے، اور ساتھ اگر جنسی کمزوری ہو، یعنی کہ جمع کرتے ہوئے اگر اعضائے تناسل ڈھیلا پڑ جائے اور جوڑوں کی درد ہو، تو فارمیکا روفا کو استعمال کر کے آپ مریض کو شفا یاب کر سکتے ہیں۔ باقی وہ ایک علامت میں نے آپ کو بتائی ہے کہ صبح کے وقت ہوا خارج کرنا بہت دشوار ہوتا ہے۔ دوستو، امید ہے یہ چھوٹی سی ویڈیو فارمیکا روفا کے متعلق آپ کو پسند آئے گی، اور اگر
یہ آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اس کے ساتھ اپنی رائے دیا کریں، اس پہ کمنٹس کیا کریں، تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ ہم جو لیکچر تیار کر رہے ہیں آپ کی سمجھ میں آ رہے ہیں کہ نہیں، یا اس میں کس طرح سے ہم بہتری لا سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کمنٹس بھی کریں گے اور اسے لائک بھی کریں گے۔ دوستو، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔